ले या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि حضرت الحاج محمد حنیف نازش قادری صاحب کا لکھا ہوا ایک کلام اس کا چند اشعار آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں نظر سید سادات ہوئی نعت ہوئی نظر سید سادات ہوئی نعت ہوئی نظر سید سادات نعت ہوئی نظریں اور یہ جو اس کلام کی کمپوزیشن ہے وہ جناب اسلم پیہ صاحب کی بنائی ہوئی ہے نظریں سید سادات ہوئی نعت ہوئی نظریں سید سادات ہوئی نعت ہوئی شبِ قدر میری رات ہوئی نعت ہوئی نظریں اور میں جب نعت نبی سے مانگی میں نے سر میں نے خیرات میں جب نعت عطا مجھ کو یہ
ہوئے داد ہوئے پھر عطا مجھ کو یہ خیرات ہوئے نات ہوئی نظر سید سادات ہوئی نات ہوئی یوں شب قدر میری رات ہوئی نات ہوئی نظریں اور جب تصاویر نے مدینے مدینے کی زمین کو چوما یک بیک ایسی کرامات ہوئی نا ہوئی یک بیک ایسی کرامات ہوئی نات ہوئی اور جب بھی سرکار کو حالات بتائے میں نے جب بھی سرکار کو حالات بتائے بس یہی صورت حالات ہوئی نات ہوئی بس یہی صورت حالات ہوئی نات ہوئی نظریں سید سادات ہوئی